إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله برادران اسلام اور پردہ نشین خواتین اسلام ابھی میں نے آپ کے روبرو سورۃ البقرہ کی ایک آیت کا ابتدائی حصہ تلاوت کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں اپنے بعض بندوں کی روش پر نکیر کرتے ہوئے فرمایا کہ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا بعض لوگ ایسے ہیں جو اللہ کو چھوڑ کر کچھ اپنے ہمسر اور کچھ شرکا بنا لیتے ہیں يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ اللہ کے ساتھ ان کو شریک ٹھہرانے کے بعد وہ ان سے ویسے ہی محبت کرنے لگتے ہیں جیسی محبت کے صرف اللہ سے ہونی چاہیے والذین آمنوا اشد حبا للہ جبکہ اہل ایمان اللہ کی محبت میں بڑے مضبوط اور بڑے سخت ہوا کرتے ہیں حضرات اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے شرک کی ایک شکل کا تذکرہ کیا اور وہ یہ ہے کہ انسان اللہ کے ساتھ اور شرکا کو ٹھہرائے اللہ کے ساتھ عبادت میں دوسروں کو شریک کرے اور شریک کرنے کے بعد اللہ سے جیسی محبت کرنی چاہیے ویسی محبت ان سے کرنے لگے جیسے ہم فاسد العقیدہ مسلمانوں میں دیکھتے ہیں اپنے خود ساختہ اولیاء سے درگاہوں سے درباروں سے مزاروں سے آستانوں سے پیروں سے ایسی محبت کرتے ہیں جو محبت کے عبادت کا درجہ رکھتی ہے اور یہ محبت انہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک مشرکین کے صف میں لا کھڑا کرتی ہے اللہ نے کہا کہ ان مشرک بندوں کے مقابلے میں جو اللہ کے موحد بندے ہوتے ہیں وہ صرف اللہ سے محبت کرتے ہیں کہا والذین آمنوا اشد حبا للہ کہ ایک طرف اگر اللہ کے مشرک بندے ہیں جو اس کے ساتھ شرک کر کے اور محبت کی جو عبادت ہے وہ دوسروں کے لیے صرف کرتے ہیں تو اللہ کے موحد بندے وہ ہیں کہ جو خالص اللہ سے محبت کرتے ہیں اور اللہ سے محبت میں بڑے مضبوط ہوتے ہیں ہم نے گزشتہ خطبے میں اللہ سے ڈر اور اللہ کے خوف پہ گفتگو کی تھی اسی مناسبت سے آج کے خطبے میں انشاءاللہ تعالی اللہ رب العالمین سے محبت پر میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں جس طرح سے دیکھو اللہ سے ڈرنا ایک عبادت ہے اللہ سے خوف کھانا ایک عبادت ہے ویسے ہی اللہ رب العالمین سے محبت کرنا بھی بہت بڑی عبادت ہے بلکہ یہ ایمان کا اعلیٰ ترین تقاضا ہے توحید کا ایک اہم ترین مظہر ہے کہ بندہ اپنے رب سے پیار کرے اپنے رب سے محبت کرے اور محبت بھی ایسی کہ شریعت کہتی ہے کہ اس کائنات میں تم جن جن چیزوں سے محبت کرتے ہو اللہ سے جو محبت کا جذبہ ہے وہ جذبہ اور وہ محبت ساری محبتوں میں غالب آنی چاہیے تمہیں تمہارے والدین سے محبت ہوتی ہے تمہیں تمہارے بیوی بچوں سے محبت ہوتی ہے تمہیں تمہارے تجارت و کاروبار سے محبت ہوتی ہے تمہیں تمہارے عہدہ و منصب سے محبت ہوتی ہے تمہیں تمہارے اعزاء و اقارب سے محبت ہوتی ہے تمہیں تمہارے دوست و احباب سے محبت ہوتی ہے
الغرض انسان زندگی میں بہت ساروں کو چاہتا ہے، بہت ساری چیزوں سے محبت کرتا ہے۔ شریعت کہتی ہے کہ یہ سب محبتیں اپنی جگہ ٹھیک ہیں، بجا ہیں، پر اللہ رب العالمین کی جو محبت ہے وہ تمہارے دل میں ان ساری محبتوں سے زیادہ ہونا چاہیے، ان ساری محبتوں پہ غالب ہونا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر اللہ رب العالمین سے تمہیں محبت ہونی چاہیے۔ پیارے نبی نے فرمایا، ثلاثٌ من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان، من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما۔ آپ نے فرمایا تین باتیں ایسی ہیں، تین صفتیں ایسی ہیں، یہ تین صفتیں جس کے اندر پائی جائیں گی وہ ایمان کی حلاوت، ایمان کی چاشنی، ایمان کی مٹھاس پا لے گا۔ اس میں سے آپ نے کہا، یعنی مطلب یہ کہ یہ تین صفتیں جس کے اندر ہیں وہ ایمان کے بالکل اعلیٰ درجے پہ پہنچ جائے گا، اعلیٰ رتبے پہ فائز ہو جائے گا، اس کا ایمان بالکل کوالٹی کا ایمان ہوگا۔ اس میں پہلی صفت آپ نے بتائی کہ من کان اللہ ورسولہ احب الیہ مما سواہما، کہ وہ بندہ جس کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت دنیا وما فیہا سے زیادہ ہو، دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول سے اسے محبت ہے، اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے آگے کوئی اور محبت نہیں جو اس کا مقابلہ کرے اور جو اس پر غالب آئے۔ یہ پہلی صفت ہے کہ جو اپنے اندر محبت کا یہ معیار پیدا کر لے، اللہ کو سب سے بڑھ کر چاہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے بڑھ کر چاہے، وہ ایمان کے بہت ہی اعلیٰ مراتب پہ فائز ہو گیا۔ بھائیوں، اللہ سے کیوں محبت کرنا ہے، اللہ رب العالمین سے اتنی محبت کیوں؟ بہت سارے اسباب ہیں۔ پہلا سبب یہ ہے، اللہ سے یہ محبت اس لیے کرنی ہے، اللہ ہی ہم سب کا خالق ہے، اللہ ہی ہم سب کا مالک ہے، اللہ ہی ہم سب کا رازق ہے، اللہ ہی ہے جو ہماری سب کی زندگیوں کی تدبیر کر رہا ہے، اس کائنات میں اس کے سوا کوئی خالق نہیں۔ اللہ نے کہا تمہارے سارے معبودان باطلا مل کر ایک مکھی بنانا چین نہیں بنا سکتے ہیں، تنہا خالق وہی ہے، تنہا مالک وہی ہے، ہم سب اور یہ ساری کائنات اسی کی ملکیت ہے، ایک ایک دانہ جو ہمارے پیٹ میں جا رہا ہے، ایک ایک سانس جو ہم لے رہے ہیں، یہ سب کچھ نوازنے والا وہی ہے، پانی کا ایک ایک قطرہ، ایک ایک گھونٹ جو ہم پی رہے ہیں، یہ سب کچھ دینے والا وہی ہے، ہماری زندگیوں کی تدبیر کرنے والا وہی ہے، اور یہ چیزیں دعوت دیتی ہیں ہم سب کو، تقاضا کرتی ہیں کہ ہم اسی سے محبت کریں۔ قرآن نے کہا قل من یرزقکم من السماء والارض ام من یملک السمع والابصار ومن یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ومن یدبر اللہ ومن یدبر الامر فسیقولون اللہ۔ اے پیغمبر، پوچھئے کون ہے جو تمہیں زمین اور آسمانوں سے روزی دے رہا ہے، تمہاری سماعتوں بساروں پہ کس کا اختیار چل رہا ہے، کون ہے جو زندے سے مردے کو نکال رہا ہے، مردے سے زندے کو نکال رہا ہے، اور کون ہے جو سارے معاملات کی تدبیر کر رہا ہے؟ فَسَيَقُولُونَ اللَّهُ۔ اس کے ان تمام سوالوں کا جواب ایک ہی ہوگا، یہ سب کرنے والی ذات صرف اور صرف ایک ذات ہے، اللہ رب العالمین کی ذات۔ جب سب کچھ کرنے والا وہی، خالق وہی، مالک وہی، مدبر وہی، رازق وہی، تو پھر محبت بھی صرف عبادت کی محبت اسی سے ہونی چاہیے۔ حضرات، اللہ رب العالمین سے محبت کا دوسرا سبب یہ ہے، یہ جو ہماری زندگی ہے، ہماری زندگی کا چین، سکون اور ہمارے دلوں کی راحت اس کی ذات سے تعلق قائم کرنے میں ہے، اس کی ذات سے قریب ہونے میں ہے۔ جو اس سے جتنا قریب ہوگا اس کی زندگی میں اتنا ہی سکون ہوگا، اور جو اس سے جتنا دور بھاگے گا اس کی زندگی میں اسی قدر بے چینیاں، اضطرابات اور پریشانیاں ہوگی۔ ہمارا سکون، ہمارا چین، ہماری راحت، ہمارا اطمینان، یہ سب کچھ اس سے قریب ہونے، اس سے تعلق قائم کرنے، اس سے جڑنے میں۔ موسیٰ علیہ السلام کو دیکھیے، دور پہ گئے، اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہوئے، اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہوتے ہوئے، بات چیت کرتے ہوئے، ایک تو اللہ سے اتنا قرب، اور پھر اللہ سے فرشتے کے واسطے کے بغیر ہم کلام ہو رہے ہیں، بات چیت کر رہے ہیں، گفتگو کر رہے ہیں، موسیٰ علیہ السلام کو اتنا مزہ مل رہا ہے، اتنی لذت بندگی کا احساس ہو رہا ہے۔ اللہ رب العالمین نے سوال کیا موسیٰ علیہ السلام سے، سورۃ طہٰ میں آپ پڑھتے ہیں، وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى، موسیٰ تمہارے یہ دانے ہاتھ میں کیا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا
قال هي عصايا أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. کہا کہ پروردگارا یہ میرا عصا ہے جس پر میں وقت ضرورت ٹیک لگایا کرتا ہوں، اس کے ذریعے سے اپنی بکریوں کے لیے پتے جھڑایا کرتا ہوں. ولی فیہا مآرب اخرى، اور اے اللہ میری اور بہت ساری ضرورتیں جس عصا جو اس لکڑی سے وابستہ ہیں. اہل علم کہتے ہیں سوال یہ تھا وما تلک بیمینک، تمہارے ہاتھ دائیں ہاتھ میں کیا ہے؟ وہ اتنا جواب دیتے کافی تھا، ہی عصایا، یہ میری لاٹھی ہے، جواب مکمل تھا. پر رب العالمین سے بات کرتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کو جو لذت مل رہی تھی، جو مزہ مل رہا تھا، اس لیے موسیٰ علیہ السلام نے اپنے جواب کو لمبا سے لمبا کرنا چاہا، طویل سے طویل تر کرنا چاہا، تاکہ اللہ رب العالمین سے ہم کلام ہونے کی اس لذت سے زیادہ سرشار ہوتے رہیں. اس لیے انہوں نے کہا ہی عصایا پہ اکتفا کرنے کے بجائے یہ میری لاٹھی ہے، اس پہ ٹیک لگایا کرتا ہوں، پتے جھڑایا کرتا ہوں، اور بہت ساری میری ضرورتیں وابستہ ہیں. اور حضرات یہی وہ لذت بندگی ہے جو بندے کو، سچے بندے کو، موحد بندے کو سجدوں میں ملا کرتی ہے. جب وہ سجدے میں جاتا ہے، رب العالمین سے مناجات کرتا ہے، رب العالمین سے سرگوشی کرتا ہے، دل کی ہر بات اللہ کے سامنے رکھتا ہے، اس وقت جس لذت بندگی کا احساس ہوتا ہے، اللہ سے جس تقرب کا احساس ہوتا ہے، وہ اس کائنات کی سب سے عظیم نعمت ہے. اس لیے حدیثوں میں کہا گیا کہ اقرب ما یکون العبد من ربه وهو ساجد فاکثروا فیہ من الدعاء فقمن ان یستجاب لکم. بندہ سب سے زیادہ جو اپنے رب سے قریب ہوتا ہے وہ حالت سجدہ میں، تو لہٰذا زیادہ سے زیادہ دعائیں کرو سجدے میں، اللہ تمہاری دعائیں قبول کرنے والا ہے. تو اللہ سے محبت اس لیے کہ ہمارے دلوں کو اس سے جڑے بغیر قرار نہیں، اس سے قریب ہوئے بغیر سکون نہیں، اس سے نزدیک ہوئے بغیر کوئی راحت نہیں. اس کے ہو جائیں گے، اس کے قریب ہو جائیں گے، تو پھر زندگی کی ہزار پریشانیوں میں بھی ہم پرسکون رہیں گے اور آرام سے ہماری زندگی گزرے گی. اس لیے اللہ رب العالمین سے محبت. حضرات اللہ تعالیٰ سے یہ محبت اس لیے بھی کہ وہ ہماری دعاؤں کو سننے والا ہے، وہ ہماری مرادیں پوری کرنے والا ہے. پریشان حال بندہ پریشانیوں میں گھر کے جب پکارتا ہے، مصیبت زدہ انسان جب مصیبتوں میں گھر کے جب پکارتا ہے، بیمار انسان بیمار ہونے کے بعد جب اس کو پکارتا ہے، قرضدار انسان قرض کے بوجھ تلے دب کر جب اس کو پکارتا ہے، غمزدہ انسان جب غموں کی بھیڑ میں اس کو پکارتا ہے، وہ رب العالمین کو بہت دعاؤں کا سننے والا پائے گا. اور اس کائنات میں اس کے سوا ہے بھی کون، جو ہماری دعاؤں کو سنے، جو ہماری مرادیں پوری کرے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. اللہ سوال کرتا ہے قرآن میں، اَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ. کون ہے جو پریشان حال انسانوں کی پکار کو سنتا ہے، جب پریشان حال انسان اسے پکارتے ہیں، اس سے مانگتے ہیں، اس سے دعا کرتے ہیں، وہ ان کی دعاؤں کو سنتا ہے، وہ یکشف السوء اور ان کی تکلیفوں کو دور کرتا ہے، یہ اللہ کے سوا آخر کون ہے؟ وہی ہے ہماری دعاؤں کو سننے والا، وہی ہے ہماری مرادوں کو پوری کرنے والا. اسی لیے سچی محبت صرف اور صرف اسی ایک ذات سے ہونی ہے. اور حضرات اللہ رب العالمین سے محبت اس لیے بھی کہ وہ ہمارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، وہ ہمیں بڑا درگزر کرنے والا ہے، وہ ہمارے عیبوں اور کمزوریوں پہ پردہ ڈالنے والا ہے. میری اور آپ کی زندگی کے کتنے ویک پوائنٹس ایسے ہیں جو ہمارے رب العالمین کے سوا کوئی نہیں جانتا، اور اس کا کرم ہے، اس کا رحم ہے کہ وہ مجھ پہ اور آپ پہ پردہ ڈالے ہوئے ہیں. میری کمزوریاں آپ کو نہیں معلوم، آپ کی کمزوریاں مجھے نہیں معلوم. ہمارا رب ہے جس کی صفت ہے کہ وہ ستیر ہے، بندوں کے عیبوں کو چھپانے والا، بندوں کے عیبوں پہ پردہ ڈالنے والا، بندوں کو دنیا اور آخرت میں رسوائی اور ذلت سے بچانے والا، وہ ذات جو گناہوں کو معاف کرنے والی ذات ہے، ذلت و رسوائی سے بچانے والی ذات ہے، اور مہلت پر مہلت دیے جانے والی ذات. وہ چاہے ہماری ایک گستاخی پہ پکڑ سکتا ہے، ہمارے ایک گناہ پہ پکڑ سکتا ہے، پر اس کی شان ہے، اس کی رحمت ہے کہ وہ ہمیں مہلت پر مہلت دیے جاتا ہے، مہلت پر مہلت دیے جاتا ہے، معافی پر معافی دیے جاتا ہے، درگزر کیے جاتا ہے. قرآن نے کہا والذین اذا فعلوا فاحشة
أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. کہ رحمان کے بندے وہ ہیں، اللہ کے بندے وہ ہیں کہ جب بھی ان سے کوئی غلط کام ہو جائے، اپنے آپ پہ ظلم کر بیٹھیں گناہ کے ذریعے، فوراً اللہ انہیں یاد آ جاتا ہے، اور جیسے ہی گناہ کے بعد اللہ کی یاد آتی ہے فاستغفروا لذنوبهم، یہ اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، اور قرآن سوال کرتا ہے وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهِ، اس کائنات میں آخر گناہوں کو معاف کرنے والا اللہ کے سوا ہے کون؟ بس وہ ایک ذات ہے جو تمہارے گناہوں کو معاف کرتی ہے، وہ ایک ذات ہے جو تمہاری نادانیوں سے درگزر کرتی ہے، وہ ایک ذات ہے جو بس تمہارے عیبوں تمہاری کمزوریوں پہ پردہ ڈالتی ہے. حضرات، رب العالمین کا یہ کرم کا معاملہ اپنے بندوں کے ساتھ، اس کی محبت کی ہم سب کو دعوت دیتا ہے کہ ہم اس سے پیار کریں، اس سے قریب ہوں، اس کو چاہیں اور اس سے سب سے زیادہ محبت کریں. اور اللہ رب العالمین سے محبت اس لیے بھی کہ اس نے مجھ پر، آپ پر اور ہر انسان پر نعمتوں کی ایسی بارش کر رکھی ہے، نعمتوں کی ایسی بارش کر رکھی ہے. میں ان کی بات نہیں کرتا جن کو خوب دولت دنیا ملی ہوئی ہے، میں ان کی بات نہیں کرتا جن کے پاس بڑے بڑے بزنس ہیں. ایک غریب سے غریب انسان، فقیر سے فقیر انسان، نادار سے نادار انسان کو بھی اگر لے لو گے اور اس کی زندگی میں اللہ کی کتنی نعمتیں دیکھو گے، واللہ العظیم واللہ العظیم، ایک ایک نعمت اللہ نے ایسی دے رکھی ہے، خود اپنے سر سے پیر تک انسان گوگل کر لے، اس جسم میں اللہ نے جو نعمتیں ہمیں دے رکھی ہیں، ایک ایک نعمت اتنی قیمتی ہے، اتنی قیمتی ہے کہ ہم ساری زندگی اپنی پیشانی سجدے میں رگڑتے رہیں، اس ایک نعمت کی شکر گزاری کا حق ادا نہ ہوگا. وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ وَمَا بِكُم مِّن نِعْمَةٍ فَمِنَ اللَّهِ، تمہیں جو بھی نعمتیں ملی ہوئی ہیں یہ کس کی ہیں؟ یہ صرف اللہ کی ہیں. اور نعمتیں کتنی ملی ہوئی ہیں؟ کہا وَإِن تَعُدُّ نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو، شمار کرنا چاہو، گن نہیں سکو گے، شمار نہیں کر سکو گے. یہ تو میری ناشکری ہے، یہ تو مجھ جیسے انسان کی ناشکری ہے کہ ہزار نعمتوں میں پل رہا ہوں، بڑھ رہا ہوں، اور رب العالمین سے ہمیشہ شکوے اور شکایتیں کرتا ہوں. یہ انسان کی ناشکری ہے اور احساس نعمت سے محرومی کا نتیجہ ہے. ورنہ اگر احساس نعمت اگر ہمیں مل جائے تو زندگی میں کبھی کوئی حرف شکایت میری اور آپ کی زبان پہ نہ آئے. اللہ رب العالمین سے محبت اس لیے کرنی ہے، اور سب سے زیادہ محبت اس لیے بھی کرنی ہے، ہم اور آپ، ہم سب صبح و شام اس کی رحمت کے فیضان میں نہا رہے ہیں. رحمت الہی کی بارش صبح ہو رہی ہے، رحمت الہی کی بارش شام ہو رہی ہے، رحمت الہی کی بارش دن ہو رہی ہے، رحمت الہی کی بارش رات ہو رہی ہے، اور ہم سب انسان رحمت الہی کے اس فیضان رحمت میں نہا رہے ہیں. ہماری زندگی اس کی رحمت کے سائے میں ہے، اللہ کی رحمت ہر قدم ہم پہ ڈھانپے ہوئے ہے. اس نے جب کائنات پیدا کی اس نے اپنا یہ قانون لکھ رکھا، ان رحمتی سبقت غضبی، ان رحمتی سبقت غضبی، میری رحمت میرے غصے پہ غالب آ گئی. رحمت بھی اسی کی، غصہ بھی اسی کا، پر اس کا کرم دیکھو، اس نے کہا کہ میری رحمت میرے غصے پہ غالب آ گئی. وہ اسی رحمت کو لے کر ہم سب کے ساتھ معاملہ کر رہا ہے. اگر اس کی یہ رحمت نہ ہوتی نا، اس کی یہ رحمت نہ ہوتی، میرے اور آپ کے گناہ اتنے ہیں، ہم اتنے بڑے خطاکار ہیں، پانی کے ایک گھونٹ کا حق ہم نہیں رکھتے، رزق کے ایک نوالے کا حق ہم نہیں رکھتے، اس لیے کہ انسان زمین پر اتنی بڑی سرکشی کر رہا ہے. اس کی رحمت ہے کہ نافرمانیوں کے باوجود وہ کھلائے جا رہا ہے، کفر کے باوجود وہ پلائے جا رہا ہے، معصیت کے باوجود وہ نوازے جا رہا ہے. یہ اس کی رحمت ہے، اور اس کی رحمت ہمیں دعوت دیتی ہے کہ ہم اس سے محبت کریں اور ہر چیز سے بڑھ کر محبت کریں. پیارے نبی صلوات اللہ وسلامہ علیہ نے اللہ کی اس وسیع رحمت کو سمجھانے کے لیے حدیثوں میں ایک مثال دی. ایک جذباتی منظر تھا پیارے نبی اور صحابہ کے سامنے، اس موقع سے پیارے نبی نے اللہ کی رحمت کی وسعت کو سمجھانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع کو استعمال کیا. واقعہ کیا تھا؟ ایک غزوہ ختم ہوا، جنگ ختم ہوئی، بہت سارے قیدی تھے، بہت سارے قیدی مسلمانوں کے ہاتھ گرفتار ہو کر آئے تھے. ان قیدیوں میں ایک عورت تھی،
ان قیدیوں میں ایک عورت تھی جس کا معصوم سا بچہ تھا، اس معصوم بچے کو وہ اس نے کھو دیا، اس کا بچہ گم ہو گیا تھا، قیدیوں میں اس عورت کا یہ بچہ گم ہو گیا تھا۔ یہ عورت اپنے گم شدہ بچے کو ڈھونڈ رہی ہے، تلاش کر رہی ہے۔ ماں کی ممتا تو آپ جانتے ہی ہیں، ماں کی ممتا سے بڑھ کر تڑپ کسی اور رشتے میں نہیں ہوتی، ماں کی ممتا سے بڑھ کر محبت کسی اور رشتے میں نہیں ہوتی، ماں کی ممتا سے بڑھ کر جذباتیت کا کوئی اور مقام اس دنیا میں نہیں ہے۔ بچہ کھو گیا، گود کا بچہ تھا وہ بھی جو گم ہو گیا، یہ قیدی عورت بچے کو ڈھونڈ رہی ہے، اور بچے کی محبت میں جو بھی بچہ مل رہا ہے اسے اپنا سمجھ کے اٹھا رہی ہے، اپنے سینے سے لگا رہی ہے، اپنی چھاتی سے لگا کے دودھ پلا رہی ہے، جو جو بچہ مل رہا ہے، جب تک کہ اسے اس کا بچہ مل نہ گیا، ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے، آخر اس کا بچہ مل گیا۔ بڑے جذبے سے اس ماں نے اس بچے کو اٹھایا، لپٹ گئی، چمٹ گئی اس سے، اس کو اپنی چھاتی سے لگا لیا اور دودھ پلانے لگی۔ پیارے نبی یہ منظر دیکھ رہے تھے، صحابہ یہ منظر دیکھ رہے تھے۔ پیارے نبی نے صحابہ سے کہا، یہ ماں جس نے کہ اس تڑپ اور اس جذبے سے اپنے بچے کو ڈھونڈا، بچہ گم ہونے پر یوں پریشان ہوئی اور بچے کو اس محبت اور اس جذبے سے تلاش کیا، جو جذبہ تم نے دیکھا، پیارے نبی نے سوال کیا، بتاؤ کیا یہ ماں اپنے اس بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ کیا یہ ماں اپنے اس بچے کو آگ میں ڈال سکتی ہے؟ صحابہ نے کہا، ہرگز نہیں اللہ کے نبی، ہرگز نہیں ڈالے گی۔ تو کہا، یقین رکھو اللہ اپنے بندوں پر اس ماں سے زیادہ مہربان ہے، یہ ماں اپنے بچے پہ جتنی مہربان ہے، اور تم نے جو یہ جذبہ محبت دیکھا، جو ممتا دیکھی، جس کو دیکھ کے تم سب کہہ رہے ہو یہ ماں اپنے بچے کو جہنم میں نہیں ڈالے گی، یقین رکھو اللہ کی رحمت اتنی کشادہ ہے کہ وہ اپنے بندوں پر اس یہ ماں اپنے بچے اپنی اولاد پہ جتنی زیادہ مہربان ہے، اللہ اس سے زیادہ مہربان ہے۔ بتاؤ کیوں نہ محبت کریں، اور کیوں نہ یہ محبت سب سے بڑھ کر ہو؟ سچی محبت صرف اور صرف اللہ سے ہونی چاہیے۔ دیکھو ایک فطری محبت ہوتی ہے، فطری محبت جو بیوی سے، بچوں سے، والدین سے، رشتہ داروں سے، وہ اپنی جگہ بجائے، وہ تو ہونا چاہیے۔ یہ اس محبت کی بات کی جا رہی ہے جس کو قصبی محبت کہا جاتا ہے، جہاں بندہ اپنے اختیار سے محبت کرتا ہے، اور جو محبت کی عبادت ہوتی ہے، یہ محبت اللہ کے سوا کسی اور کے سلسلے میں ہمارے دل میں نہیں ہونی چاہیے، اور سب سے بڑھ کر ہمارے دل میں محبت صرف اور صرف اللہ کی ہونی چاہیے۔ حضرات، اللہ سے یہ جو محبت ہے، اس محبت کے کچھ تقاضے بھی ہیں۔ جب ہم اللہ سے محبت کریں، اللہ سے چاہیں اور سب سے بڑھ کر چاہیں، اس محبت کے کچھ تقاضے بھی ہیں۔ اس میں سے ایک بنیادی تقاضا حدیثوں میں مذکور ہے کہ اگر آپ کو اللہ سے سچی محبت ہے تو اس کا تقاضا یہ ہے، اللہ کے سبھی نیک بندوں سے آپ کو محبت ہونی چاہیے۔ اللہ کی محبت کا سبق یہ ہے کہ اللہ کے ہر نیک سچے متقی بندے سے محبت ہونی چاہیے۔ اللہ کی محبت یہ سبق دیتی ہے کہ آپ لوگوں کو چاہیں تو اللہ کی خاطر چاہیں، اور جیسے اللہ کے ہر سچے نیک متقی بندے سے محبت ہونی چاہیے، ویسے ہر نیک کام سے بھی محبت ہونی چاہیے۔ جس کے دل میں بھی اللہ سے سچی محبت ہوگی، وہ اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرے گا، وہ ہر نیک کام سے محبت کرے گا۔ اور دیکھو وہ حدیث جو ترمذی کی حدیث ہے، جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب کا مشاہدہ ہے، خواب میں پیارے نبی نے اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا تھا، اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھا تھا پیارے نبی نے، اس خواب میں اللہ نے پیارے نبی کو ایک دعا سکھائی، اس دعا میں یہ دو چیزیں مانگی گئیں۔ دیکھیے کیا دعا سکھائی تھی اللہ نے پیارے نبی کو، آپ تہجد پڑھ رہے تھے، تہجد کی حالت میں نیند آ گئی، اور اس نیند میں آپ نے خواب دیکھا تھا، اور ہم نے اسی چھوٹی چار مینار میں اس پورے خواب پر ایک خطبہ دیا ہوا ہے۔ تو اس میں یہ دعا تھی، اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین، اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب کل عمل یقربنی الی حبک۔ بہت پیاری دعا ہے پیارے۔ اللہ نے کہا ہے، محمد یہ دعا پڑھا کرو، یہ دعا مانگا کرو۔ کہا کیا ہے دعا؟ اللہم انی اسألک فعل الخیرات، اے اللہ میں تجھ سے اچھے کاموں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں، وترک المنکرات،
ہر برے کام سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں۔ وحب المساکین، اور اے اللہ مسکینوں اور غریبوں کی محبت مانگتا ہوں، مجھے مسکینوں سے محبت ہو، غریبوں سے محبت ہو۔ اور پھر کہا اللہم انی اسألوک حبک وحب من یحبک وحب کل عمل یقربنی الی حبک۔ تین محبتیں مانگی ہیں دیکھیں اس دعا میں، اے اللہ تین چیزوں کی محبت میرے دل میں ڈال دے۔ سب سے پہلے کہا اللہم انی اسألوک حبک، اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت مانگتا ہوں، تیری سچی محبت میرے دل میں ڈال دے۔ دوسری محبت وحب من یحبک، اور اے اللہ تیرے بندوں میں سے جو بندہ بھی تجھ سے سچی محبت کرتا ہے اس بندے کی محبت میرے دل میں ڈال دے۔ وحب کل عمل یقربنی الی حبک، اور ہر وہ عمل جو تجھ سے قریب کرنے والا ہو، ہر نیک کام جو تجھ سے قریب کرنے والا ہو، ہر اس عمل کی محبت بھی میرے دل میں ڈال دے۔ پتہ چلا اس دعا سے کہ اللہ سے محبت کا تقاضا ہے کہ اللہ کے نیک بندوں سے محبت کی جائے، اور دنیا میں ہر نیک اچھے سچے کام سے محبت کی جائے۔ اور اس کا تقاضا کیا جانتے ہیں؟ کہ اللہ کے جو نیک بندے ہیں، متقی بندے ہیں، غریب صحیح، نادار صحیح، میلے کپڑے صحیح، خاندانی پیاگروڑ نہ صحیح، اللہ کا بندہ نیک ہے، بااخلاق ہے، موحد ہے، نمازی ہے، کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیتا ہے، اسے حقیر مت سمجھو، اسے کبھی تکلیف مت دو۔ اللہ کے نیک بندوں کو تکلیف دو گے نا، اللہ کیا کہتا حدیث قدسی میں، جو میرے نیک بندوں کو ستائے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ حدیث قدسی ہے، من عادا لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، جو میرے کسی نیک بندے سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ اللہ کہہ رہا ہے، یہودیوں نے پیارے نبی کے زمانے میں یہودیوں نے کہا تھا ہمیں میکائیل سے محبت ہے، دوسرے فرشتوں سے محبت ہے، جبریل سے محبت نہیں ہے، یہودیوں نے کہا تھا۔ سورہ بقرہ ہی میں آیت ہے، تو آسمان سے وہی نازل ہوئی کہ جبریل جیسے فرشتے سے تم دشمنی کر رہے ہو اور زبان سے کہتے ہو نحن ابناء اللہ و احباؤ، ہم اللہ کے بڑے لاڈیلے بندے ہیں۔ کہا جو جبریل کا دشمن ہے اللہ اس کا دشمن ہے۔ من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل فإن الله عدو للكافرين، اے یہودیوں جو جبریل سے دشمنی کا اعلان کر رہے ہو اور میکائل اور دوسرے فرشتوں سے دوستی کے دعوے بھر رہے ہو، سن لو ایک جبریل کے تم کیا دشمن ہو، تم سارے رسولوں کے دشمن ہو، تم سارے فرشتوں کے دشمن ہو، اور اللہ تمہارا دشمن ہے۔ سمجھ رہے؟ کہا تو اللہ سے محبت کا تقاضا ہے کہ اللہ کے تمام انبیاء و رسل، اللہ کے صالح بندوں سے محبت کی جائے، ان سے عداوت اور ان سے نفرت دل میں نہ پالی جائے۔ اور وہی حضرات اللہ سے جو محبت کا تقاضا ہے، اللہ کے نیک بندوں سے محبت کرنا، اسی کو الحب فی اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کی خاطر کسی کو چاہنا، اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرنا۔ ہمارا اپنا فرینڈ سرکل ہوتا ہے، دوست و احباب ہوتے ہیں، ہم نے کس لیے چاہا ہے، ہماری دوستیاں، ہمارے تعلقات مفادات پہ مبنی ہوتے ہیں، ہم نے جن سے بھی دوستی کی ہوتی ہے ان سے ہمارا کوئی فائدہ متعلق ہوتا ہے مفادات کی خاطر، ٹھیک ہے وہ غلط نہیں ہے، لیکن شریعت کہتی ہے ایک محبت وہ ہے جو بہت بڑی نیکی ہے، وہ یہ ہے کہ تمہارے متعلقین، تمہارے تعلقات، تمہاری دوستی میں کچھ ایسے بھی ہونے چاہیے جن سے تعلقات کی بنیاد کوئی مفاد نہیں، صرف اور صرف اللہ اور دین ہو۔ تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ موحد اور متبع کتاب و سنت ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ صف اول کا پابند ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ بزنس میں بڑا ایماندار ہے، تم نے کسی کو اس لیے چاہا ہے کہ وہ اپنی زبان سے کبھی کسی کو تکلیف نہیں دیتا ہے۔ ان بنیادوں پر اللہ کی خاطر کسی سے محبت کرنا بہت بڑی نیکی ہے۔ اس لیے شروع میں ہم نے جو حدیث بتائی کہ تین صفات ایسی ہیں، جو تین صفات پیدا کر لے وہ ایمان کے اعلیٰ درجے پہ فائز ہو جائے گا، اس میں پہلی صفت یہ تھی کہ جس کے نزدیک اللہ اور اس کے رسول کی محبت دنیا وما فیہا سے زیادہ ہو، اور دوسری صفت اس میں یہی ہے وَإِن يُحِبَّ الْمَرْءَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ، کہ وہ کسی سے محبت کرتا ہے تو محض اللہ کی خاطر کرتا ہے، کوئی دوسرا ریزن نہیں ہوتا ہے، کوئی دوسرا فائدہ نہیں ہوتا ہے، محض اللہ کی خاطر۔ اور یہ بہت بڑی نیکی ہے بھائیو، کتنی بڑی نیکی جانتے ہیں، کسی کو آپ اللہ کی خاطر چاہیں، دین کی خاطر چاہیں، اتنی بڑی نیکی ہے۔
پیارے نبی نے پچھلی امتوں کے ایک واقعہ بیان کیا، دو بھائی تھے دوست جو ایک دوسرے سے اللہ کی خاطر محبت کرتے تھے، الگ الگ بستی میں رہتے تھے. ایک مرتبہ ایک بھائی اپنے اس دوسرے بھائی سے ملنے کے لیے گیا، ایک فرشتے کو اللہ نے انسانی شکل میں بھیج دیا، وہ فرشتہ اس بستی کے باب الداخلہ پہ کھڑا ہو گیا. جب یہ شخص بستی میں داخل ہونے کی کوشش کرنے لگا، فرشتے نے جو کہ انسانی شکل میں تھا روکا، روک کے کہا کہاں جا رہے؟ اس نے کہا اس گاؤں میں میرا ایک بھائی دوست رہتا، اس سے ملنے جا. فرشتے نے پوچھا تمہارے تعلقات کی بنیاد کیا؟ کہا کوئی بنیاد نہیں، وہ دیندار ہے اس لیے مجھے اس سے محبت ہے، اور میری دینداری کی وجہ سے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے. فرشتے نے کہا خوش ہو جاؤ، میں انسان نہیں فرشتہ ہوں، اللہ نے مجھے اس لیے بھیجا ہے کہ تم دونوں کو یہ خوشخبری سنا دوں کہ اللہ کی خاطر تم دونوں کے آپس میں ایک دوسرے سے محبت کرنے کی وجہ سے اللہ کی محبت تم دونوں کے حق میں واجب ہو گئی. فرشتے کو بھیجا اللہ نے، غیر نبی ہے وہ، نبی نہیں ہے وہ، یہ کتنی بڑی نیکی ہوگی. فرشتے کو بھیج کر اللہ نے اپنی محبت سے انہیں باخبر کرایا کہ تم دونوں میری خاطر ایک دوسرے سے محبت کر رہے ہو تو میری محبت تم دونوں کے حق میں واجب ہو گئی. اور حدیث قدسی بھی ہے، وجبت محبتی للمتحابین فی والمتزابر، دو بندے جو میری خاطر آپس میں ایک دوسرے سے محبت کریں ان کے حق میں میری محبت واجب ہو گئی، اللہ تعالیٰ کہتا. اور حدیثوں میں دیکھو ایک تعلیم یہ بھی ہے، اور اس تعلیم پر ہم نے یہاں کبھی عمل ہوتے ہوئے نہیں دیکھا، عربوں کو ہم نے بہت عمل کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ جس سے بھی اللہ کی خاطر آپ کو محبت ہوتی ہے اس محبت کا اظہار ہونا چاہیے، بتانا چاہیے. سمجھ رہے ہیں؟ پیارے نبی، ایک صحابی بیٹھے ہوئے تھے پیارے نبی کے پاس، ایک دوسرے صحابی گزرے، نبی کے پاس بیٹھے ہوئے صحابی نے کہا اللہ کے نبی اس بندے سے مجھے محبت ہے، تو پیارے نبی نے کہا بتائے وہ ان کو؟ کہا کہ نہیں، جاؤ بتا دو. جا کے انہوں نے ان سے خبر دی، کہا کہ بھائی اللہ کی خاطر تمہیں، اللہ کی خاطر تم سے مجھے محبت ہے. عرب کہتے ہیں انی احبک فی اللہ، آپ سے آپ کی کسی بھی خوبی سے متاثر ہوں گے، اسی سنت پر عمل کرتے ہیں عرب، بہت کہیں گے انی احبک فی اللہ، بھائی اللہ کی خاطر مجھے آپ سے بڑی محبت ہے. اور وہ جواب دینے والا جواب دیتا ہے احبک الذی احببتنی لہ، احبک الذی احببتنی لہ، جس ذات کی خاطر آپ نے مجھ سے محبت کی ہے وہ ذات بھی آپ سے محبت کرے. کیا پیارا جواب ہے! تو یہ محبت الہی کا بہت بڑا تقاضا. اور قرآن مجید سورہ آل عمران میں اللہ کی محبت کا ایک سب سے عظیم تقاضا ذکر کرتا، وہ ہے اتباع نبوی اور اتباع رسول. کہا کہ اللہ سے اگر تمہیں سچی محبت ہے تو اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع اور آپ کی سچی اطاعت تمہاری زندگی میں ہونی چاہیے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، اے لوگوں اگر تمہیں واقعی اللہ سے محبت ہے اس کا ثبوت، اس کی دلیل یہ ہے کہ فاتبعونی، کہ ہر شعبہ زندگی میں صرف و صرف میری اتباع کرو، میری پیروی کرو، میرے نقش قدم پہ چلو. یہ اللہ سے محبت کی سب سے بڑی دلیل اور اللہ سے محبت کا سب سے بڑا ثبوت ہے. اطاعت رسول کا جذبہ اگر نہیں ہے، اتباع اسوہ نبوی اگر ہماری زندگیوں میں نہیں ہے تو اللہ سے محبت کے ہمارے سارے دعوے جھوٹے ہیں، اور اللہ ایسے جھوٹے دعووں سے ہماری حفاظت فرمائے. اللہم آمین. گفتگو کے اختتام پر رب العالمین سے ہم دعا کرتے ہیں کہ رب العزت مجھے آپ کو اپنے ان خوش نصیب بندوں میں شامل فرمائے جو اس کی ذات سے سچی محبت کرتے ہوں، اور سب سے زیادہ محبت کرتے ہوں، سب سے بڑھ کر محبت کرتے ہوں، اور جس محبت کے عوض، جس محبت کے بدلے اللہ رب العالمین بھی جن بندوں سے محبت کرتا ہو، اللہ ہمیں ان خوش نصیب بندوں میں شامل فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر الرؤوف الرحیم، رب حلیم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا،
من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمدٍ صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثةٍ بدعة، وكل بدعةٍ ضلالة، وكل ضلالةٍ في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا منهم آمين. واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم، ولا تجعلنا منهم آمين. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.